बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हज़रत सैयदना आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सारी ज़िंदगी हज़रत अली से नाराज़ क्यों रही थी? आखिर हज़रत अली ने हज़रत आयशा के बारे में ऐसी कौन सी बात कह दी थी कि जिस पर हज़रत आयशा उनसे इतनी नाराज़ हो गई कि आगे जाकर इन दोनों के दरमियान जंग हुई कि जिसमें हज़ारों की तादाद में सहाबी शहीद हुए। और हज़रत आयशा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे लाडली और प्यारी बीवी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में हज़रत अली ने एक बात की थी जिसकी वजह से हज़रत आयशा उनसे इतनी नाराज़ हुई कि बाद में इन दोनों के दरमियान शदीद जंग हुई जिसमें हज़ारों सहाबा शहीद हुए। नाज़रीन, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ज़िंदगी में एक अजीम और दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया। वह वाक़या ये था कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बनी मसलक में तशरीफ़ ले गए तो वहाँ से वापसी पर काफ़िलों को मुख्तलिफ ग्रुप्स में तकसीम कर दिया। अब हर काफ़िले के लोग जैसे जैसे तैयार होते उसी तरह अपनी मंजिल की तरफ रवाना होते रहते। सैकड़ों की तादाद में ऊँट हुआ करते थे जिनको चलते चलते कई घंटे लग जाते। हज़रत बीबी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने सोचा कि काफ़िले को जाने में अभी कुछ देर बाकी है, इसलिए वो हाजत के लिए थोड़ा साइड पर चली जाती हैं। लिहाजा हाजत से फारिग होकर जब वापस आईं तो आपने कचावे पे बैठना था कि जिसको ऊँट के ऊपर रखा जाता है, सवारी को बिठाया जाता है। जब वह कचावे पर बैठने लगी तो हज़रत बीबी आयशा ने महसूस किया कि मैंने जो गले में एक हार पहना था वो कहीं टूट कर गिर गया है। तो वह परेशान हुई। उन्होंने सोचा कि अभी तो काफ़िले को रवाना होने में कुछ वक्त बाकी है, इसलिए मैं जाकर हार उठा लेती हूँ। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हार तलाश करने के लिए वापस खेत की तरफ गईं और हार के गिरने के बारे में किसी को नहीं बताया। तो पीछे सहाबा कराम ने सोचा कि हज़रत आयशा कचावे में बैठ गई होंगी, लिहाजा 4-5 सहाबी आए और कचावे को उठाकर ऊँट के ऊपर रख दिया। हज़रत आयशा अभी कम उम्र थी और वज़न में भी हल्के फुल्के थी और कचावे को भी 4-5 सहाबा ने उठाया, इसलिए उनको पता ही ना चला कि आप अंदर बैठी हैं या नहीं बैठी। वो काफ़िले को लेकर वहाँ से चले गए। हज़रत आयशा वापस आई तो देखा पर वहाँ पर कोई मौजूद ना था, वह जगह खाली पड़ी थी और काफ़िला जा चुका था। तो हज़रत आयशा काफ़िले को वहाँ ना पाकर शदीद परेशान हुई कि जब काफ़िला वहाँ पहुँचेगा तो हुज़ूर मुझे वहाँ ना पाकर शदीद परेशान हो गए। लेकिन दूसरी तरफ आपको इस बात पर तसल्ली थी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चलेगा कि मैं पीछे रह गई हूँ तो किसी न किसी सहाबी को वापस ज़रूर भेजेंगे, इसलिए आप वहीं पर बैठ गई। थोड़ी देर बाद आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर नींद गालिब आ गई तो आपने अपने ऊपर चादर डाल ली, वहीं पर सो गई। हजूर की आदत थी कि सहाबा कराम में से किसी एक सहाबी को हुक्म दिया जाता है कि जब सारा काफ़िला किसी एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट किया जाता तो अगर रात का वक्त हो तो सुबह के वक्त एक सहाबी वहाँ जाकर देखे कि कहीं कोई चीज़ छूट तो नहीं गई। लिहाजा एक बदरी सहाबी हज़रत सफ़वान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम पर लगा दिया। तो वो सहाबी जब इस पर आए तो किसी को वहाँ पर चादर ओढ़ कर सोए हुए देखा तो पता चला कि ये तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीवी हज़रत आयशा हैं। तो उन्होंने बुलंद आवाज़ में इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। सहाबे की आवाज़ सुनकर हज़रत आयशा की आँख खुली तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने चादर से अपने आप को पूरी तरह ढांप लिया और सहाबी ने आपके लिए अपने ऊँट को बिठाया तो आप ऊँट पर सवार हो गई। सहाबी ने ऊँट की रस्सी पकड़ी और घर वापसी की तरफ चल पड़े। यहाँ तक कि जब वो इस काफ़िले के पास पहुँचे तो उस काफ़िले में जो चंद मुनाफिक मौजूद थे तो उन्होंने जब हज़रत आयशा को एक सहाबी के साथ अकेला आते हुए देखा तो उस मौके से फ़ायदा उठाते हुए उन मुनाफिकों ने उन पर बहतान लगाना शुरू कर दिया और कहने लगे कि इसमें तो कुछ न कुछ बात ज़रूर होगी। मुनाफिक लोग तो पहले ऐसे मौक़ों की तलाश में रहते थे, मुसलमानों को और हुज़ूर का तकलीफ़ पहुँचा सकें, लिहाजा उन्होंने बात करने का मौका मिल गया। और यह मुनाफिक कहने लगे कि नौज़ बिल्लाह हज़रत आयशा ने सहाबी हज़रत सफ़वान के साथ रात गुजारी है, उसी वजह से वो काफ़िले से पीछे रह गई थी। लिहाजा जब मदीना पहुँचे तो हुज़ूर को इस बात का पता चला कि मुनाफिक लोग मेरी आयशा पर ऐसा गंदा और घिनौना इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा सदमा पहुँचा और ऐसा लोगों में ये बात फैलना शुरू होगी। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि मैं काफ़िले से वापस आकर 1 महीने तक बीमार रही और कमज़ोर भी होगी। एक दिन में एक सहाबिया हज़रत उम्मे मस्ता रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ क़ज़ाए हाजत के लिए निकली। रास्ते में चलते चलते एक जगह पर उस सहाबिया को ठोकर लगी तो उन्होंने अपने बेटे को बद्दुआ दी। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि मैंने उनसे कहा कि आप ठोकर लगने पर अपने बेटे के लिए बद्दुआ क्यों कर रही हैं? तो वह कहने लगी, आयशा, क्या तुम्हें पता नहीं कि वो तुम्हारे बारे में क्या बातें करता है? हज़रत आयशा ने पूछा कि आखिर वो मेरे बारे में क्या बातें करता है? तो उस पर सहाबिया ने हज़रत आयशा को सारी बातें बता दी कि आयशा, तुम्हारे बारे में सारे शहर में ऐसी ऐसी बातें हो रही हैं।
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب میں نے یہ سنا تو میرے دل کو گہرا صدمہ پہنچا اور جلد سے گھر واپس آ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انتظار کرنے لگی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد سے تشریف لائے تو میں آپ کے سامنے آئی اور سلام کیا۔ آپ نے سلام کا جواب دیا لیکن اپنا چہرہ دوسری طرف موڑ لیا۔ میں دوسری طرف آئی تو انہوں نے اپنا چہرہ پھر دوسری طرف موڑ لیا۔ آپ کی خاموش نگاہوں نے مجھے بہت ساری باتیں سکھا دی تھیں کہ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طبیعت پر پریشانی کا کافی بوجھ ہے اور آپ مجھ سے اس وقت کوئی بات نہیں کرنا چاہتے۔ میں نے سوچا کہ چلو میں اپنے ماں باپ کے گھر چلی جاتی ہوں تاکہ حقیقت کا پتہ چلا سکوں کہ آخر حقیقت کیا ہے اور آخر میرے بارے میں لوگ کیسی کیسی باتیں کر رہے ہیں۔ تو میں نے اپنے والدین کے گھر جانے کی اجازت مانگی تو آپ نے اشارے سے کہہ دیا کہ ہاں چلی جاؤ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب میں اپنے والدین کے گھر پہنچی تو میری امی نے دروازہ کھولا۔ میں نے دیکھا کہ میری امی کی آنکھیں رو رو کر لال ہو چکی تھیں۔ پریشان چہرے کے ساتھ وہ میرے سامنے کھڑی ہیں۔ میں نے پوچھا کہ امی کیا بات ہے، آپ اتنا پریشان کیوں ہیں؟ لیکن وہ بالکل خاموش رہی اور مجھے کوئی جواب نہ دیا اور ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ زار قطار رونے لگی۔ میں نے پوچھا امی میرے ابو کدھر ہیں؟ تو انہوں نے چارپائی کی طرف اشارہ کر دیا۔ میں نے دیکھا کہ میرے ابو حضرت ابو بکر صدیق چارپائی پر بیٹھے قرآن پاک پڑھ رہے ہیں۔ ایک ایک آیت پر ان کی آنکھوں سے آنسو گرتے جا رہے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب میں نے گھر میں ایسا پریشانی کا ماحول دیکھا تو میں اور زیادہ پریشان ہو گئی۔ میں نے سوچا کہ اب میں کیا کروں کہ جن پر مجھے سب سے زیادہ بھروسہ تھا، جو میری زندگی کے رکھوالے تھے، وہ بھی آج مجھ سے منہ موڑ رہے ہیں۔ میں آج کہاں جاؤں گی؟ پھر میرے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں اپنے اللہ کی طرف متوجہ ہوں، کیوں نہ میں اپنے رب سے انصاف مانگوں جو بہترین انصاف کرنے والا ہے۔ اس لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے وضو کیا اور گھر کے کونے کی طرف جانے لگی تو میری امی نے مجھ سے پوچھا کہ عائشہ کہاں جا رہی ہو، کیونکہ ان کو خوف تھا کہ میری بیٹی پریشان ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی غلط فیصلہ کر کے خودکشی نہ کر لے۔ تو میں نے امی کو کہا کہ امی میں اپنے رب کے حضور دعائیں کرنے جا رہی ہوں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے مصلی بچھایا اور سجدے میں سر رکھ کر دعائیں مانگنی شروع کر دی کہ اے میرے پروردگار، اے فریادوں کی فریاد سننے والے اللہ، اے بے آسرا کو سہارا دینے والے اللہ، تیرے مقبول بندوں پر جب بھی کوئی مشکل گھڑی پہنچی ہے تو اے اللہ تو نے ہی ان کی مدد فرمائی ہے۔ اے اللہ جس طرح یوسف علیہ السلام پر الزام لگایا گیا تھا تو آپ نے ایک بچے سے گواہی دلا کر اسے انصاف دلایا۔ اے اللہ جب حضرت مریم علیہ السلام پر الزام لگایا گیا تو آپ نے ان کے شیرخوار بچے سے گواہی دلوائی۔ اے اللہ آج تیرے محبوب عائشہ کی تیرے دروازے پر حاضر ہوئی ہے اور فریاد کرتی ہے کہ مجھ پر بھی تہمت لگی ہے، اے اللہ تو میری مدد فرما۔ اے اللہ تو اپنے پیارے محبوب کی حمیرہ کی مدد فرما۔ میرے شوہر نے بھی اس وقت میرا ساتھ چھوڑ دیا ہے، اب آپ کے علاوہ میرا کوئی سہارا نہیں ہے جو اس کمزور کو تسلی دے سکیں۔ اے اللہ میری مدد فرما اور میرا انصاف کر دے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رو کر دعائیں مانگ رہی تھی۔ ادھر حضرت عائشہ دعائیں مانگے جا رہی تھی اور ادھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں ایک مشاورتی مجلس قائم کی کہ جس میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ باقی سارے بڑے صحابہ کرام موجود تھے۔ حضور سب کے درمیان غمزدہ اور اداس بیٹھے تھے۔ صحابہ کرام کے چہرے پر اداسی تھی کیونکہ وہ اپنے محبوب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو غمزدہ دیکھ رہے تھے کہ جس کی وجہ سے صحابہ کرام کی طبیعت بھی کچھ عجیب سی بن چکی تھی۔ اسی لیے کچھ صحابہ کرام تو سسکیاں لے لے کر رو رہے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام سے پوچھا کہ اس معاملے میں تم مجھے کیا مشورہ دیتے ہو؟ تو سب سے پہلے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے بڑھ کر کہا، اے اللہ کے رسول، آپ کو اتنی عزت اور شرافت بخشی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ آپ کے بدن پر کسی گندی مکھی کو بھی بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے، تو جب اللہ نے آپ کو اتنا پاکیزہ بنایا ہے تو آپ کے جیون ساتھی ایسے کیسے ہو سکتی ہے کہ جس کے اندر گناہوں کی گندگی ہو؟ اس لیے مجھے تو یہ چیز بالکل جھوٹ اور فریب نظر آتی ہے۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے عثمان تم کیا کہتے ہو؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت نبوت کی صحبت کا حق ادا کر دیا۔ عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے کہ بادل بھی آپ کے سر پر سائے کی طرح رہتے ہیں، آپ کا سایہ زمین پر نہیں پڑتا کہ ایسے نہ ہو کہ کسی کا قدم آپ کے سائے پر پڑ جائے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کے ادب کا اتنا لحاظ فرمایا کہ کسی کے قدم کو آپ کے سائے پر نہیں پڑنے دیے تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ کسی کو آپ کی پاکیزہ بیوی پر الزام لگانے کی جرأت دے کہ وہ ان کے ساتھ کچھ غلط کام کر سکیں؟ لہٰذا یہ چیز تو ہمارے وہم و گمان سے بھی باہر ہے کہ اماں عائشہ کے ساتھ ایسا کچھ غلط ہوا ہوگا یا کوئی ایسا کر سکتا ہے۔
ان کی باتیں سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے۔ لیکن تھوڑی دیر بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے علی، تم اس معاملے میں کیا کہتے ہو؟ تو حضرت علی نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ایک بار میں نے دیکھا کہ آپ کے جوتوں میں چلتے ہوئے کچھ گندگی لگ گئی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر نہیں تھی، اس لیے آپ نے جب ان جوتوں کو پہننا چاہا تو اللہ نے اپنے پیارے فرشتے حضرت جبرائیل کو بھیج کر آپ کو اطلاع فرما دی کہ آپ کے جوتوں میں کچھ گندگی لگی ہوئی ہے۔ تو اے اللہ کے رسول، جب آپ کے جوتوں پر گندگی لگی ہوئی تھی تو آپ کو بتا دیا گیا، تو اگر آپ کے گھر والوں کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ ہوتا تو آپ کو کیوں نہ بتایا جاتا؟ اس لیے مجھے یہ بات کچھ ٹھیک نظر نہیں آتی، یہ سراسر الزام ہے، بہتان ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر خاموش ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اداسی دیکھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوبارہ فرمانے لگے کہ اے اللہ کے رسول، اگر آپ کی طبیعت بہت زیادہ بوجھل ہے تو آپ چاہیں تو عائشہ کو طلاق دے دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی اور جیون ساتھی عطا فرما دیں گے۔ ان کی یہ بات سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تڑپ اٹھے اور کھڑے ہو کر کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ ہی ارشاد فرمائیں کہ عائشہ سے نکاح آپ نے اپنی مرضی سے کیا تھا یا آپ کو اللہ نے کہا تھا کہ عائشہ سے نکاح کرو؟ تو حضور نے انگلی سے آسمان کی طرف اشارہ کر کے بتا دیا کہ یہ نکاح کا حکم مجھے اللہ کی طرف سے دیا گیا تھا کہ عائشہ سے نکاح کرو۔ تو اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ اے اللہ کے رسول، اب آپ مجھ پر چھوڑ دیجئے اور ان منافقوں کو چھوڑ دیجئے، میری تلوار جانے اور ان منافقوں کی گردن جانے۔ وہ اللہ کے پسند کی عورت کے بارے میں ایسی باتیں کیسے کر سکتے ہیں؟ میں ان سبھی کی گردن اڑا دوں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت حضرت عمر کی محبت کی نگاہوں سے دیکھ کر حضرت عمر کے غصے کو ٹھنڈا کیا، اور حضور نے حضرت عمر سے کہا کہ اے عمر، اللہ تیرا نگہبان ہو، تو نے میرے غم کو ہلکا کر دیا۔ حضرت عمر کی یہ بات سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کو اطمینان آ گیا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے اٹھ کر گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ حضور کو حضرت عائشہ کی پریشانی ہو رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عائشہ کا پتہ کرنے حضرت ابوبکر صدیق کے گھر پہنچ گئے تاکہ معلوم کریں کہ میری عائشہ کس حال میں ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ سے بہت پیار کرتے تھے۔ اس لیے گھر پہنچ کر آپ نے دروازہ کھٹکھٹایا تو حضرت عائشہ کی امی نے آ کر دروازہ کھولا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ان کا رو رو کر برا حال ہو چکا تھا، اور پھر گھر کے اندر آ کر جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھا تو ان کی آنکھیں بھی رو رو کر لال پڑ چکی تھی۔ آپ نے پوچھا کہ عائشہ کہاں ہے؟ تو اس نے گھر کے کونے کی طرف اشارہ کر دیا۔ اس وقت حضرت عائشہ سجدے میں پڑی رو رہی تھی۔ بعد میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت گھر میں تشریف لائے تو میرا دل کہہ رہا تھا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں بیٹھ جاؤں اور جی بھر کر رو دوں کہ اے میرے حبیب، یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے کہ آپ اپنی عائشہ کو ایسے چھوڑ دیں گے؟ مگر میرے دل نے کہا، اے عائشہ، تو نے اپنے رب کے سامنے اپنی فریاد بیان کر لی ہے، اپنے رب کے سامنے اپنا مقدمہ رکھ دیا ہے، اس لیے اب اپنے رب ہی سے فیصلے کی امید رکھو، تیرے رب ہی تیرا نگہبان ہوگا۔ لہٰذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا کہ اے عائشہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سن کر حضرت عائشہ نے سجدہ پورا کیا اور آ کر چارپائی پر خاموشی سے بیٹھ گئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم قریب ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ نے بہت پیار سے سمجھاتے ہوئے کہا کہ اے عائشہ، اگر تجھ سے حقیقت میں کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہے تو اپنے رب سے معافی مانگ لے، میرا رب گناہوں کو بہت معاف کر دینے والا ہے۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس وقت تک تو میں صبر کے ساتھ بیٹھی رہی، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ باتیں سنی تو میرے برداشت کی حد ختم ہو گئی اور میری آنکھوں سے مسلسل آنسو بہنے لگے۔ میں بیٹھی روتی رہی مگر خاموش تھی۔ آخر روتے ہوئے میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں وہی بات کروں گی جو یوسف علیہ السلام کے والد حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہی تھی کہ میں اپنا درد صرف اپنے رب سے بیان کرتا ہوں، کیونکہ اے اللہ کے رسول، آج اگر میں کہوں گی کہ میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا ہے تو آپ لوگ میری بات نہیں مانو گے، اور اگر کہہ دوں گی کہ میں نے ایسا کام کیا ہے تو آپ لوگ فوراً میری یہ والی بات مان جائیں گے۔ اس لیے میں اپنے اللہ ہی سے استدعا کرتی ہوں، وہی میرے لیے کوئی نجات کا راستہ نکالے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے یہ الفاظ کہے اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف دیکھا تو آپ کے ماتھے پر پسینے کے قطرے تھے، اور آپ کے اندر وہ حسین کب کبھی دیکھی ہے جو وہی نازل ہوتے وقت ہوا کرتی تھی۔ اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی کی کیفیت طاری ہونے لگی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر چادر ڈالی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں آرام سے بیٹھی تھی، دل میں خیال آ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی خبر کر دیں گے، یعنی ان کو کوئی خواب دکھا دیں گے کہ میں بے گناہ ہوں،
मगर मेरे माँ बाप उस वक्त बहुत ज़्यादा परेशानी की हालत में थे। मैंने अपने वालिद को देखा कि वो तड़प रहे थे कि वही नाजिल हो रही है, पता नहीं मेरी बेटी की किस्मत का क्या फ़ैसला होगा। उनकी आंखों में भी आंसू थे और अम्मी भी रो रही थी। थोड़ी देर बाद हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरे से कपड़ा हटाया तो आपका चेहरा चौदहवीं के चांद की तरह चमक रहा था। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि उस वक्त जब मैंने आपके चेहरे पर खुशी के आसार देखे तो मैं समझ गई कि अल्लाह ताला ने मेरा इंसाफ कर दिया है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया कि ऐ आयशा, मुबारक हो, अल्लाह का कलाम आया है कि तू बिल्कुल बेगुनाह है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि उस वक्त मेरी अम्मी कहने लगी कि ऐ आयशा, उठो और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्रिया अदा करो। लेकिन हज़रत आयशा फरमाने लगी कि उस वक्त मेरी तवज्जो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की तरफ थी। मैंने कहा कि मैं किसी का भी शुक्रिया अदा नहीं करूँगी, बल्कि मैं तो अपने रब का शुक्र अदा करूँगी जिसने आज मुझे बचाया है। आप सब लोगों ने तो मुझे छोड़ दिया था। अल्लाह ताला ने हज़रत आयशा के पाक दामनी में पूरी 18 आयतें नाज़िल फरमाईं। यही नहीं कि सिर्फ हज़रत आयशा को बेगुनाह फरमाया, बल्कि अल्लाह ने हज़रत आयशा से फरमाया कि ऐ आयशा, तुम्हें इतने दिनों तक जो तकलीफ़ों में रहना पड़ा, उसके बदले में मैं तुम्हारे लिए मग़फ़िरत और बड़े अजर का वादा करता हूँ। नाज़रीन, सैयदना आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फिर से हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आकर रहने लगी। लेकिन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को सारी ज़िंदगी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से शिकायत रही, क्योंकि जिस वक्त मस्जिद में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सभी सहाबा कराम को जमा करके हज़रत आयशा के बारे में मशवरा लिया था, तो सभी बड़े बड़े सहाबा कराम ने हज़रत आयशा की पाक दामनी की गवाही दी थी। और आखिर में हज़रत अली ने भी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की पाक दामनी की गवाही दी थी। लेकिन जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा उदास और परेशान देखा, तो ये बात भी कह दी कि ऐ अल्लाह के रसूल, अगर आपको आयशा पर शक है तो आप अम्मा आयशा को तलाक दे दें। तो जब ये ख़बर हज़रत आयशा के पास पहुँची कि उन्होंने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुझे तलाक देने का मशवरा दिया है, तो हज़रत आयशा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से शदीद नाराज़ हो गई थी और बाद में कुछ देर बाद उनकी आपस में सुलह हो गई थी। नाज़रीन, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हक़ और सच पर कायम और दायम रखे और हमारा ख़ात्मा ईमान पर फरमाए, आमीन। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि हर आने वाली इस तरह की मालूमाती वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो नाज़रीन, अगले वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।